रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और एक अनदर टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। और ये टॉपिक है उस्ताद का और टीचर्स का। आखिर क्या वजह है कि तकरीबन 20-30 साल पहले उस्तादों की जो रिस्पेक्ट और जो इज़्ज़त हुआ करती थी वो आज के दौर में कहीं देखने में नहीं आती। इसकी बहुत बड़ी वजह हमारा जो है ना कल्चर भी है और दूसरी बात ये कि हमारे अपने टीचर्स भी इसकी बहुत बड़ी वजह है। असल में टीचर ने ख़ुद अपनी वैल्यू को गिराया हुआ है। जब उनका काम ना रहे, बिज़नेस बन जाए, तो ऐसे पेशे को फिर कहीं भी इज़्ज़त नहीं मिलती है। यानी कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि ऐसे लोगों की फिर कोई भी इज़्ज़त नहीं करता जो अपने काम की इज़्ज़त नहीं करते और अपने काम से ईमानदार नहीं होते। टीचर्स का सिर्फ ये काम नहीं है कि वो क्लास में आए, नोट्स बनाए, लेक्चर दे। अब चाहे वो लेक्चर किसी की समझ में आए या ना आए, वो चला जाए। क्यों? इसलिए क्योंकि उसने अपने पेशे को सिर्फ़ और सिर्फ कमाई का ज़रिया बनाया हुआ है। एक टीचर का काम ये है कि वो अपने तमाम स्टूडेंट्स को अपनी तालीम से मुतमईन करे। मुतमईन करने से मुराद ये कि वो जो भी कुछ पढ़ा रहा है, बच्चे उससे मुतमईन हों। हर बच्चे की समझ में आ रहा है। अगर आपको पता है कि आपके कुछ वीक बच्चे भी, ज़ाहिर-सी बात है, उस्ताद को पता होते हैं और होशियार बच्चों का भी पता होता है, तो आप पूरी क्लास को तवज्जो के साथ पढ़ाएँ और बच्चे आपसे मुतमईन हों कि आपसे कुछ सीख कर वो आगे भी किसी को सिखा सकें। उस्ताद की ईमानदारी के साथ चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तालीम के मैदान में। अगर वो इस काम को सिर्फ़ और सिर्फ अपने लिए, अपनी कमाई का ज़रिया बनाएगा, तो आप यकीन करें दिलों से रिस्पेक्ट जो है ना वो उस्तादों की ख़त्म होती जाएगी। आजकल के ज़माने में जी कहा जाता है जी इज़्ज़त जो है ना वो ज़्यादातर, बल्कि देखा ही यही गया है कि जो वेल सेटेड लोग होते हैं, जिनके पास बड़ा घर है, बड़ी गाड़ी है, या फिर वो वेल सेट लोग हैं, तो उनकी इज़्ज़त होती है। यानी कि इज़्ज़त का जो मयार है ना वो दौलत की बुनियाद पर रखा गया है। जिसके पास ज़्यादा दौलत है उसकी इज़्ज़त है, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। इज़्ज़त आपके अमल से भी है। आपके अमल से भी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त का मुकाम आप पा सकते हैं। आज के दौर में हमारे जो टीचर्स हैं वो अगर अपने आप को सिर्फ़ ये समझें कि हम अपना काम ईमानदारी के साथ करें, अगले की समझ में आए कि हम उसको क्या पढ़ा रहे हैं, किस तरीके से पढ़ा रहे हैं, उसकी समझ में आए और वो आपको आगे जाकर दूसरों को भी समझाए और इस काबिल बन सके कि वो आप जैसा टीचर बन जाए। टीचर का जो रुतबा है ना वो कोई छोटा-मोटा तो नहीं है। यानी कि एक चीज़ है कि ये जो टीचर्स का जो जो रुतबा है वो इज़्ज़त उनकी होती है जो सबसे बेहतर होते हैं। यानी कि इज़्ज़त के बारे में हम बात कर रहे हैं कि ये इज़्ज़त का पैमाना जो है ना ये दौलत से ही नापा नहीं जा रहा। इज़्ज़त उनकी होती है, शागिर्द अगर समझे तो उस्ताद की इज़्ज़त उससे बेहतर तो वो हो ही नहीं सकती, किसी चीज़ से भी हो ही नहीं सकती। किसी का भी मुवाज़ना जो है ना वो उस्ताद के रुतबे के साथ नहीं किया जा सकता। आपकी इज़्ज़त और आपकी कमाई, उस्ताद की इज़्ज़त और उस्ताद की जो कमाई है ना वो असल में ये है कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे हों या कहीं जा रहे हों, आपका कोई स्टूडेंट जो कि किसी मकाम पर हो वो आपसे खुद मिलने के लिए आए और बताए कि सर मैंने खुद आपसे, सर या टीचर मैंने खुद आपसे जो है ना वो 9th क्लास में पढ़ा है या मैट्रिक में मैंने फ़िज़िक्स पढ़ी है। तो आपकी जो असल कमाई और इज़्ज़त है ना वो यहाँ आ जाती है कि एक स्टूडेंट जिसने एक अरसा हो गया है आपसे पढ़े हुए, लाखों स्टूडेंट्स होते हैं जो आपसे यूनिवर्सिटियों से, कॉलेजेस से पास आउट होते हैं, लेकिन कुछ सर ऐसे होते हैं, कुछ उस्ताद ऐसे होते हैं जिनकी रिस्पेक्ट अगर उनके शागिर्द किसी रुतबे पे भी पहुँच जाए ना तब भी वो उनसे अपनी उनसियत रखते हैं, तब भी वो उनसे ये समझते हैं कि जी हम आज जिस मुकाम पर खड़े हैं वो हमारे उस्ताद की वजह से। एक बहुत खूबसूरत बात जो कासिम अली शाह साहब कहते हैं कि इज़्ज़त अगर आप दिल से अपने किसी को बेटा कह रहे हैं या किसी को बेटी कह रहे हैं, तो आप दिल से उसको बेटा और बेटी समझें, तो अगला आपकी इज़्ज़त करेगा। आप यकीन करें जो काम कर रहे हैं आप वो अपने दिल से करें। यानी कि जिस माशरे में हम रह रहे हैं उस्ताद के लिए तो ऐसा मुकाम है कि वो हर किसी को सिखाने का बाइस है, उससे सीखने के बाइस, यानी कि वो उससे बच्चे जो है ना वो आने वाली नस्लें सीख रही हैं। अब हमारे साथ ये मसला है कि हमारे माशरे में ना मैट्रिक करने के बाद, इंटर करने के बाद पता नहीं लाखों बच्चे जो है ना वो पास आउट होते हैं, लेकिन हमारे पास गवर्नमेंट कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ इतने ज़्यादा नहीं हैं।
اتنے زیادہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ مسئلے مسائل یہ ہوتے ہیں کہ ہمیں پرائیویٹ جگہوں پہ جانا پڑتا ہے، اور کچھ جگہوں پہ انٹری ٹیسٹ ہوتے ہیں، ان کی الگ فیسیں ہوتی ہیں، اور بعض ٹائم پہ ایسا ہوتا ہے کہ اچھی نمبر لینے کے باوجود، بہترین رزلٹ لینے کے باوجود ہمیں ان جگہوں پر ایڈمیشن نہیں ملتا جہاں ہماری کوشش ہوتی ہے یا جو ہماری فیلڈ ہوتی ہے۔ اس کے بعد پھر وہ کہیں اور سے کوئی، جیسے کسی نے ڈاکٹری کے لیے انٹری ٹیسٹ دیا، 1 دفعہ دیا، 2 دفعہ دیا، لیکن وہ پاس آؤٹ نہیں ہو سکے، کہ وہ ان کو ایڈمیشن ملتا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی فیلڈ چوائس کی، تو آپ یقین کریں جب وہ فیلڈ چوائس کریں گے نا بچے، تو ان کا دل اول تو پہلے دوسرے سال میں لگے گا نہیں، کیونکہ یہ ہماری فیلڈ ہی نہیں تھی۔ وہ پھر کوشش کریں گے جانے کی، لیکن اس انٹری ٹیسٹ کی وجہ سے نا یہ معیار جو ہے نا ہمارے یہاں بہت بہت غلط ہے، جس کی وجہ سے بھی ہمارے بچے، ہمارے جو شاگرد ہیں، بڑی مشکلات جھیل رہے ہیں۔ اب جب وہ پرائیویٹ اسکولوں کا، پرائیویٹ کالجز کا جب رخ کریں گے، تو وہاں تو ان کا مشن، جو کہ وہ خود کہتے ہیں پرائیویٹ لوگوں کا، پرائیویٹ اسکول اور کالجز کا مشن جو ہے وہ یہ ہے کہ جی تعلیم کو آگے بڑھائیں۔ وہ تعلیم کو آگے کیا بڑھاتے ہیں، وہ تو ٹوٹل بزنس کر رہے ہیں، انہوں نے ٹوٹل کمائی کا ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات شیئرنگ کروں گی۔ چھوٹا سا ایک اسکول ہے، پرائیویٹ ہے، گلی محلے کا کوئی اسکول ہے، آپ یقین کریں اس کے مطلب 10 سے 15,000 روپے کہیں نہیں گئے ایک نرسری کے بچے کو ایڈمیشن کرنے کے لیے۔ اس کی اسٹیشنری ہے، اس کی نہ جانے کتنی چیزیں ایسی موجود ہیں جو ماں باپ دیتے پورا سال تھک جاتے ہیں، لیکن حاصل اصول کیا، ایک چھوٹے سے اسٹار کے علاوہ یا پھر ان سب چیزوں کے علاوہ ٹوٹل جو ہے نا استاد، وہ ان تمام پرائیویٹ چیزوں کو اڈاپٹ کر رہے ہیں، آگے بڑھا رہے ہیں، مختلف فنکشنز کروا دیتے ہیں، گیمز کروا دیتے ہیں۔ ان کی توجہ کہیں بھی ایسے نہیں ہوتی کہ ایک استاد جو ہے وہ اپنے شاگرد سے سیکھ کیا رہا ہے، وہ کیا سکھائیں گے۔ اور سب سے بڑی چیز یہ کہ ان چھوٹے چھوٹے اسکولز میں نا میٹرک کے بچیوں کو، اور کیا نام ہے، میٹرک کے بچوں کو پاس آؤٹ ہوتے ہیں اور ان کو ٹیچر رکھ لیا جاتا ہے، انہیں تو خود سیکھنے کی ضرورت ہے، وہ اب آنے والے بچوں کو کیا سکھائیں گے۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ جی پرائیویٹ اسکولوں کا ماحول بہت زیادہ خراب ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ استاد اپنی وہ ذمہ داری نبھا ہی نہیں پا رہا ہے، مطلب اس کے ساتھ مسئلے مسائل اتنے چل رہے ہیں کہ کس طرح سے وہ اپنی کلاس کے بچوں کو اور بچیوں کو لے کر چلے اور ان کو سمجھائے۔ ان کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ جی سبق بتایا اور جو ہے نا وہ کاپیاں چیک کی، کام کمپلیٹ ہے نہیں ہے، انکمپلیٹ لکھ کر جو ہے نا وہ ان کی ذمہ داری پوری ہو جاتی ہے۔ ایک استاد کی یہ ذمہ داری ہرگز نہیں ہے، جب تک آپ کا شاگرد آپ کی پڑھائی سے مطمئن نہ ہو، آپ کی ذمہ داری پوری نہیں ہوتی۔ آپ ایمانداری سے کام اس طرح سے نہیں کر رہے، پھر کہتے ہیں کہ جی ہماری عزت نہیں کرتے، تو کیسے عزت کریں گے؟ جب فزکس کا ایک لیکچر ہے جسے ایک بچہ سمجھ رہا ہے، 2 سمجھ رہے ہیں، باقی کلاس کے بچوں کی سر کے اوپر سے گزر رہا ہے، تو آپ کو چاہیے نا کہ آپ اس کو دوبارہ پڑھائیں، دوبارہ بتائیں۔ ایک استاد کی ذمہ داری یہ کہ جب تک وہ مطمئن نہ ہو جائے، نہ کہ اس کو خالی نوٹس بنا کر دے دیں، بھائی اس کا رٹا لگا لینا تم، اور جو ہے نا وہ کیا نام ہے، میں تمہیں جو ہے نا وہ واٹس ایپ پہ سینڈ کر دوں گا۔ اس طرح سے استاد کی عزت نہیں ہوگی، یہ تو صرف اور صرف کمائی کا ذریعہ بنا کے رکھا ہوا ہے۔ اس لیے ہمارے معاشرے میں بالکل بھی استادوں کی جو عزت ہے نا وہ رہی نہیں ہے بالکل بھی۔ کوئی بھی بچہ ایسی رسپیکٹ، ایسا ہوتا تھا کہ پہلے میں نے تو خود بھی دیکھا ہے، ایون ہم نے خود بھی یہی کیا ہے کہ جب ہمارے ٹیچرز آتے تھے ہم اٹھ کے کھڑے ہو جاتے تھے، یا ہم اگر ہم بات بھی کر رہے ہوتے تھے اور اگر ہمارا ٹیچر کلاس میں آ گیا یا پھر کوریڈور میں یا کسی بھی جگہ پہ اسکول کی پلیس میں ہمیں ٹیچر نظر آ گئے، ہم خاموش ہو جایا کرتے تھے۔ لیکن اب یہاں پر یہ عالم ہے کہ ٹیچرز آ رہا ہے، جا رہا ہے، یعنی کہ کلاس کے اندر اس کی رسپیکٹ نہیں ہے تو باہر کیا ہوگی۔ تو یہ مقام جو ہمارے استادوں نے کھو دیا ہے نا، اس مقام کو دوبارہ پانے کے لیے ہمیں صرف اور صرف اس چیز کی ضرورت ہے کہ تمام ٹیچر جو اس وقت میری بات سن بھی رہے ہیں اور اس ویڈیو کو دیکھ بھی رہے ہیں، وہ یہ سمجھے کہ ہمیں اپنے رتبے کو ایمانداری کے ساتھ کرنا ہے، ہمیں اپنے پیشے کو بزنس نہیں بنانا، ہمیں عزت کمانی ہے، اور ہم جب عزت کمائیں گے تو روزی خود بخود ہمارے پاس آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو رزق کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ کما کر اپنے آپ کو مطمئن کر لیں گے یا کامیاب ہو جائیں گے، تو کامیابی صرف اور صرف آپ کو پتہ ہے نماز میں ہے، اور دوسری بات یہ کہ کامیابی جو ہے نا وہ آپ کی ایمانداری سے کام کرنے میں ہے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اپنے پیشے کو اتنا آگے بڑھا سکتے ہیں، ہم دوبارہ سے استادوں کی رسپیکٹ کی طرف آ سکتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے پڑھانے میں ایسی بات ہو کہ ہماری زبان میں ایسی بات ہو کہ بچوں کی سمجھ میں آئے، ہمارے طریقہ کار ایسا ہو کہ بچوں کی سمجھ میں آئے، اور جب بچوں کی اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا تو یہ اس سمجھ کو آگے بھی بڑھائیں گے، آگے بھی لوگ ان سے سیکھیں گے، اور پھر وہ بولیں گے جی ہمارا استاد ہمیں ایسے پڑھا کے گئے، اس لیے آج ہم اس قابل ہیں کہ ہم آپ کو کچھ پڑھا پا رہے ہیں۔ اگر میں اپنی کوئی بھی بات آپ تک پہنچا پا رہی ہوں تو اس کی بہت بڑی وجہ یہ کہ میرے استادوں نے مجھے ایسا کچھ سکھایا ہے جو میں آپ کو بتا پا رہی ہوں۔
اللہ کرے آپ کی سمجھ میں آئے اور تمام لوگوں کی جو ٹیچرز ہیں ان کی بھی سمجھ میں آئے کہ ایک استاد کا جو رتبہ ہے نا وہ ہم جو کھو رہے ہیں ہمیں اس کو واپس پانا ہے، کیونکہ یہ کوئی معمولی پیشہ نہیں ہے۔ انسان دولت تو بہت سارے پیشے اختیار کر کے کما سکتا ہے، لیکن عزت کمانا بہت بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا۔ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ضرور حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ و خیرہ۔